कोई सुपर पावर है तो हो, मेरा मौला सबसे बड़ी पावर है। पाकिस्तान को साजिशी हाथों से बचाएंगे। पाकिस्तान के मुखालिफिन कुछ नहीं बिगाड़ सकते, सबको देख लेंगे। पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालेंगे और खुशखबरियां देंगे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा, पानी कहीं जाता ना गैस कहीं जाती है, जिस सूबे का जो हक है उसे मिलेगा। पानी पीटीआई सिर्फ बहाना है, पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम निशाना है। जो लोग आज बयानात दाग रहे हैं, ये वही लोग नहीं जो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम के दुश्मन हैं, जो इसराइल और इस शख्स की हिमायत में बयानात देते हैं। बिलावल भुट्टो का बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी के मौके पर खिताब, कहा, आलमी सतह पर पाकिस्तान के लिए बहुत से इम्तिहान आने वाले हैं। किसी एक सियासी जमात के पास मसाइल हल करने का मैंडेट और ताकत नहीं। 9 मई के मंसूबा साज के कैफरे किरदार तक पहुंचने तक इंसाफ का सिलसिला जारी रहेगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं, फौजी अदालतों ने आइन और कानून के तकाजे पूरे करते हुए मुजरिमों को सजा दी। सजा पाने वालों को आर्मी चीफ, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक हासिल है। बयानिया बनाया जा रहा था, 9 मई पाक फौज ने कराया। ऐसा है तो अब सजाएं मिलने पर तो इन अनासर को खुश होना चाहिए। कोई भी अफसर सियासत को रियासत पर मुकद्दम रखेगा तो उसे जवाब देना पड़ेगा। हर हुकूमत के साथ एक सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक, इसलिए इस सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक को सियासी रंग देना मुनासिब नहीं। ये कौमी फौज है, ये किसी खास सियासी मकतबा फिक्र या पार्टी या इसकी नुमाइंदा नहीं है। तो शायद बात है सियासतदान मिल बैठ कर बातचीत के जरिए अपने इख्तलाफात और मसाइल को हल करें। किसी लीडर की इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बढ़कर नहीं है। फौज पाकिस्तान का हर हुकूमत से एक सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक होता है, जिसे सियासी रंग देना मुनासिब नहीं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है, फौज किसी खास सियासी मकतब फिक्र या जमात की नुमाइंदगी नहीं करती। खुशाइंद है सियासतदान बैठकर इख्तलाफात और मसाइल हल करें। भारत के खित्ते में अपनी इजारादारी के लिए इक़दामात से बखूबी वाकिफ हैं। तमाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की इत्तला रॉ से जुड़े फेक अकाउंट से दी जाती है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, अफगान सरजमीन से खारिज और दीगर दहशतगर्द पाकिस्तान में कार्रवाइयां कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दों का नेटवर्क खत्म करने और अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में कोई कसर उठा नहीं रखेगा। आर्मी चीफ का वाज़ेह मौक़िफ़ है, पाकिस्तान को दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन के इस्तेमाल पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। 2021 में किसके कहने पर फितना खारिज को दोबारा आबाद किया गया। कानून नाफिज करने वाले आज इन फैसलों की लिखाई अपने खून से धो रही हैं। जो लीडर सलाहियत से आरी हो, गलती से ना सीखे, समझता हो उसे हर चीज का मुकम्मल इल्म है, तो ऐसे रवैयों की कीमत पूरी कौम अपने खून से चुकाती है। कलअदम TTP अफगानिस्तान से पाकिस्तान में हमले करके लोगों को शहीद कर रही है। कलअदम TTP का अफगानिस्तान से ऑपरेट होना कबूल नहीं। सरहद पार से दहशतगर्दी की पॉलिसी नहीं चल सकती। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना से खिताब, कहा, खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान से बात करने के लिए तैयार है। एक तरफ बातचीत हो और दूसरी तरफ TTP को खुली छूट दी जाए, ये मुमकिन नहीं। ख्वाहिश है अफगानिस्तान से ताल्लुकात बेहतर हों। वफाकी हुकूमत ने हेलीकॉप्टर के जरिए पाड़ा चनार में दवाएं पहुंचाई हैं। वफाकी काबीना ने मदारिस रजिस्ट्रेशन के हवाले से सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन तरमीमी ऑर्डिनेंस की मंजूरी दे दी। काबीना ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस की भी मंजूरी दे दी। जराए का कहना है, ऑर्डिनेंस के जरिए बैंकों के 70 अरब रुपए के इजाफी मुनाफे पर टैक्स वसूली होगी। साबिक वजीर आजम शहीद बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर गढ़ी खुदा बख्श में जलसे की तैयारी। मुख्तलिफ शहरों से जियालों के काफिलों की आमद का सिलसिला जारी। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी की गढ़ी खुदा बख्श आमद, बेनज़ीर भुट्टो और जुल्फ़िकार भुट्टो के मजार पर हाजिरी दी, फातिहा पढ़ी और कब्रों पर फूल रखे। सदर जरदारी ने पैगाम में कहा, बेनज़ीर भुट्टो उम्मीद, इस्तकामत, जमहूरियत और इंसाफ के उसूलों का पैकर थी।
بلاول بھٹو نے پیغام میں کہا بے نظیر بھٹو صرف سیاسی شخصیت نہیں، مظلوموں کے لیے امید کی کرن بھی تھی۔ دہشت گردی، انتہا پسندی اور ملکی استحکام خطرے میں ڈالنے والوں کے خلاف جدوجہد جاری رکھیں گے۔ کوہاٹ میں مذاکرات کا دوبارہ آغاز، ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے گرینڈ امن جرگے میں حتمی فیصلہ متوقع ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈا پور کہتے ہیں کرم کے شہریوں کی مشکلات کا احساس ہے، ریلیف دینے کے لیے وسائل بروئے کار لا رہے ہیں، امید ہے جلد کرم کے مسئلے کا پرامن حل نکل آئے گا۔ وزیر اعلیٰ کی خصوصی ہدایت پر کرم کے لیے ہیلی کاپٹر سروس جاری، 6 پروازوں کے ذریعے 145 افراد کو ایئر ٹرانسپورٹ کی سہولت دی گئی۔ پارا چنار میں احتجاجی دھرنا بدستور جاری۔ کراچی کے 12 مقامات پر دھرنوں کے باعث سڑکیں بند، بدترین ٹریفک جام، شارع فیصل ناطا خان کے قریب ایئرپورٹ جانے والے پھنس گئے۔ شارع فیصل ملیر 15 پل کے مقام پر بند، ایم اے جناح روڈ، نمائش چورنگی، ابوالحسن اصفہانی روڈ، ڈباس ٹاؤن، یونیورسٹی روڈ، سفاری پارک کے قریب دھرنے کے باعث بند، 5 اسٹار چورنگی پر بھی دھرنا جاری۔ مجلس وحدت مسلمین نے گزشتہ روز سے دھرنے دے رکھے ہیں۔ پارا چنار کے مسئلے کا حل وہی ہے، کراچی یا سکھر میں نہیں۔ سڑکیں بند کر کے آپ کسی کو تکلیف نہ دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں سڑک نہ کھولی گئی تو پھر لوگوں کی تکلیف دور کرانا ہمارا فرض ہے۔ پیپلز پارٹی ملٹری کورٹس کے حق میں نہیں، لیکن ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی وجہ یہ خود ہے۔ چیلنج کرتا ہوں میرے بیٹے نے جو جرم کیا ہے وہ مجھے بتا دیں۔ بانی پی ٹی آئی کی مقبولیت کی وجہ سے حسان نیازی ہائی جیک ہو چکا ہے۔ 9 مئی کا ذمہ دار بانی پی ٹی آئی کو سمجھتا ہوں۔ فوجی عدالت سے سزا پانے والے حسان نیازی کے والد حفیظ اللہ نیازی کی پروگرام 11 آر میں گفتگو، کہا حسان نیازی نے کوئی یونیفارم نہیں اٹھایا تھا، ویڈیو والا شخص کوئی اور ہے۔ مقدمے کے تینوں گواہوں نے کہا کہ ہم نے حسان نیازی کو جناح ہاؤس میں نہیں دیکھا۔ 9 مئی اور 10 مئی کسی اور جگہ ہوتا تو راتوں رات عدالتیں لگتی۔ 9 مئی کرنے والے بغاوت کرنے کے منصوبہ ساز تھے۔ رہنما مسلم لیگ نون جاوید لطیف کہتے ہیں ایک لابنگ فرم ہائر کر کے ریاست کے خلاف لابنگ کی جا رہی ہے۔ پورا سچ نہیں بولیں گے تو قوم نہیں بن سکے گی۔ آج کے حالات میں پورا سچ نہیں بولا جا رہا۔ وزیر اعظم نے موسم سرما میں گھریلو صارفین کو گیس کی بلا تعطل فراہمی فوری یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ کہا گھریلو صارفین کو گیس کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے، سسٹم میں اصلاحات لائی جائیں تاکہ مسئلے کو مستقل حل کیا جا سکے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس شروع ہو گیا۔ شمالی وزیرستان میں شہید میجر محمد اویس کی نماز جنازہ میران شاہ میں ادا کر دی گئی۔ پاک فوج کے سینئر افسران، جوانوں اور عمائدین نے شرکت کی۔ میجر محمد اویس نے دہشت گردوں کے خلاف بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا تھا۔ ISPR کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا کے 3 مختلف کارروائیاں، 13 خوارج جہنم واصل۔ شمالی وزیرستان میں 5، جنوبی وزیرستان میں 6 اور بنو کے علاقے جانی خیل میں 2 خوارج مارے گئے۔ سادکاباد کچے کے علاقے میں پولیس کا ٹارگیٹڈ آپریشن، سرغنہ سمیت 15 ڈاکو ہلاک ہو گئے۔ ڈاکوؤں کے سرغنہ کی قیمت 1 کروڑ روپے مقرر تھی۔ ڈی پی او کا کہنا ہے کچے میں پولیس فورس کے مسلح دستوں نے دوبارہ پوزیشن سنبھال لی۔ ماچکا میں بچاؤ بند پر مزید 8 پولیس چوکیاں قائم کی گئیں۔ وکلا کی سپریم کورٹ بینچ کی تشکیل میں ایگزیکٹو کی مداخلت کی مذمت۔ آل پاکستان وکلا ایکشن کمیٹی نے کہا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے آئینی بینچ کی تشکیل اور توسیع نے عدلیہ کی آزادی کا نقصان پہنچایا۔ آئینی بینچ کے سامنے ہونے والی تمام کارروائیاں فوری معطل کی جائیں۔ چیف جسٹس 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کی فل کورٹ سماعت یقینی بنائیں۔ کمیٹی نے کہا ایگزیکٹو کے زیر اثر آئینی بینچ کی حمایت کرنے پر جسٹس امین الدین کی مذمت کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے آل پاکستان وکلا ایکشن کمیٹی کا بیان مسترد کر دیا۔ کہا وکلا 26ویں ترمیم سمیت پارلیمنٹ کی بالادستی کی حمایت کرتے ہیں۔
وکلا ایکشن کمیٹی نے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے رد عمل کو گمراہ کن قرار دے دیا۔ کراچی بار ایسوسیشن نے 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں چیلنج کر دی۔ آئینی ترمیم کے تحت بنائے گئے آئینی بینچز اور ان کے فیصلوں کو ختم کرنے کی استدعا